بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، بہت ہی زبردست جابس لے کے آیا ہوں جو کہ پاکستان آرمی کی طرف سے ہیں اور انسٹارٹ پولیو پروگرام کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلز بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں۔ ایک میں پولیو جو ہے اس میں اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ آرمی کو بھی جوائن کر سکتے ہیں ایز اے کمیشن کے طور پہ۔ تو چلتے ہیں، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کون کون سی پوسٹیں آئی ہیں، اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیے گا۔ 14 اپریل کو، 11 اپریل سے لے کے 14 اپریل کے درمیان جو ہے وہ تقریباً 90% چانس ہے کہ سعودی عربیہ اور پاکستان کے جو لاک ڈاؤن ہے وہ اوپن ہونے کا ہو سکتا ہے۔ 90% چانس ہے کہ سعودی عربیہ میں مکمل طور پر حالات جو ہیں وہ نارملی ہو جائیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان سے بھی یہی خبریں آ رہی ہیں کہ 14 اپریل تک انشاءاللہ نارملی حالات ہو جائیں گے۔ اب سب سے دعا ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھیں اور دعا کریں ہمارے لیے بھی، پوری امت مسلمہ کے لیے۔ تو چلتے ہیں، ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ جائے۔ اگر آپ اپلائی نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں، لیکن کسی دوسرے کا بھلا ہو جائے، کسی دوسرے کو بتا دیں۔ آپ نے گوگل کو اوپن کر لینا ہے، وہاں پہ لکھنا ہے www.ilmkari.com۔ کی ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، آپ نے کرنا کیا ہے، نیچے آ جانا ہے، جوائن پاکستان آرمی ایز اے کمیشن آفیسر، اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے۔ اور میں نے زیادہ تر یہ پوسٹیں جو ہیں وہ ان کا جتنی بھی تحریر ہے وہ اردو میں لکھی ہے تاکہ آپ کو ایزیلی سمجھ آ سکے کہ کیا لکھا ہے اس میں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور جوائن جو ہے وہ آپ پاکستان آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں، مکمل ڈیٹیل اس میں لکھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو جو ہے پولیو کی طرف سے جو جابس آئی ہیں، یہ نیچے والی پوسٹ جو ہے وہ پولیو کی طرف سے ہے، اس کی بھی پوسٹ جو ہے میں نے جس تحریر جو ہے اس کے اندر میں نے لکھا ہے ٹوٹلی، اس کی ڈیٹیل وہ اردو میں بھی لکھی ہے، انگلش میں بھی لکھی ہے، کیونکہ یہ پوسٹیں جو ہیں وہ ہائی پوسٹیں ہیں تو آپ جو ہے اپلائی اور اس کے لیے کوالیفیکیشن بھی ہائی چاہیے، تو اس کے لیے میں نے اردو میں بھی لکھ دیا ہے، انگلش میں بھی۔ اگر آپ کوئی اردو میں پڑھنا چاہے تو اس کو اردو میں ریڈ کر سکتا ہے، انگلش میں ریڈ کرنا چاہے تو انگلش میں بھی ریڈ کر سکتا ہے۔ یہ دیکھیں ساری، اور 2 اشتہار ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، نیچے میں نے انگلش میں اس کی تحریر لکھی ہے مکمل۔ آپ اس کی ڈیٹیل جان سکتے ہیں، ڈیٹیل جاننے کے بعد یہ آپ کے سامنے 2 ایڈ بھی ہیں، اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں، بہت زبردست جابز ہیں۔ اور کیونکہ فارن جابز ابھی تک نہیں آئیں تو یہ گورنمنٹ جابز ہیں پاکستان ڈپارٹمنٹ کی، اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یہ بھی زبردست موقع ہے آپ کے لیے، اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپلائی نہیں کرنا چاہتے تو کسی دوست کو یا کسی ریلیٹیو آپ بتا سکتے ہیں کہ اس پہ وہ اپلائی کرے، صدقہ جاریہ ہے۔ تو اگر آپ نے ابھی تک جو ہے وہ پاکستان سے انصافی امداد کے ذریعے 4000 روپے وصول نہیں کیے تو یہ نیچے انصافی امداد رجسٹریشن آن لائن، ہاؤ ٹو اپلائی، کیسے اپلائی کرنا، مکمل طریقہ اس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور فارن جاب سے انشاءاللہ امید کافی ہے کہ 14 اپریل کے بعد سٹارٹ ہو جائیں گی، کیونکہ 14 اپریل کے بعد ٹوٹلی جو ہے وہ حالات جو ہیں وہ نارملی ہوں گے انشاءاللہ۔ تو فرینڈز، یہ تھی ویڈیو، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اگر آپ چینل پہ نئے تھے تو اس کو سبسکرائب کر کے جانا۔